أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ سبیتا نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں اس نام کی ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے سبیتا کے اردو معنی ہے مضبوطی سے قائم یقینی جبکہ انگلش میننگ ہے ویل اسٹیبلش شور اس نام کا زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے نیپال نمبر دو پر ہے انڈیا اور نمبر تین پر ہے پاکستان اس نام کے افراد کے لیے جمعہ اور ہفتہ کے دن کو موافق دنوں میں شمار کیا جاتا ہے نمبر آٹھ کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھی جانے والی دات ہے لوگا اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگ ہیں نیلا بنفشی اور کالا اور نیلم نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی کی باریکیوں کو جاننا چاہتے ہیں اور زندگی کے ہر پہلو کو سمجھنا چاہتے ہیں جو کہ ناممکن ہے امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا پورا نام بتانا نہ بھولیے گا شکریہ اللہ حافظ